السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ نعت شریف پڑھنے سے پہلے چند اشعار جامعہ کے مرحوم حضرت ناظم اعلی رحمۃ اللہ علیہ الحاج غنی محمد علی صاحب کی عقیدت پر پڑھنا چاہوں گا۔ اب حضرات سماعت فرمائیں۔ یہ پھول یہ کلیاں، یہ پھول یہ کلیاں تمہیں سلام کرتے ہیں، یہ پھول یہ کلیاں تمہیں سلام کرتے لگائے جو پودے، لگائے جو پودے وہ پودے سلام کرتے بہارے تمہیں سلام کرتے ہیں، یہ پھول یہ کلیاں تمہیں سلام کرتے ہیں۔ نعتِ اشعار چند اشعار آپ حضرات سماعت فرمائیں۔ نبی کے صحابہ کے راستے پہ چل کے دلوں کا سکون ہم نے حاصل کیا ہے، نبی کے صحابہ کے راستے پہ چل کے دلوں کا سکون ہم حاصل کیا ہے، لگا ہے نشہ جب سے جنت کا ہم کو، اجاڑ ٹپنے جی اس جہاں سے ہوا ہے، وہ طائف کی وادی میں کھاک کے پتھر ہمارے لیے جو تڑپتا رہا تھا، وہ طائف کی وادی میں کھاک کے پتھر ہمارے لیے جو تڑپتا رہا تھا، اسی کے طریقے کو پیروں سے روندا، ذرا خود بتاؤ یہ کیسی وفا ہے، نبی کے صحابہ کے راستے پہ چل کے دلوں کا سکون ہم نے حاصل کیا ہے، یہ وہ موت ہے دوستوں جس کی خاطر نبی نے بھی مانگی تھی رب سے دعائے، یہ وہ موت ہے دوستوں جس کی خاطر نبی نے بھی مانگی تھی رب سے دعائے، کٹایا ہے اس راہ میں جس کے
کے سر کو خدا کی قسم سو امر ہو گیا ہے، نبی کے صحابہ کے راستے پہ چل کے دلوں کا سکون ہم نے حاصل کیا ہے، لگا ہے نشہ جب سے جنت کا ہم کو، اجاڑ اپنا جی سے جہاں سے ہوا ہے۔ جی ایس ہربل ہول سیل آیورویدک ادویات کا قابل اعتماد مرکز، تجارت کے خواہش مند حضرات کو ہم مکمل ٹریننگ دیتے ہیں، ہمارے ساتھ تجارت کر کے بھرپور پیسہ کمائیں۔ علماء کرام، حفاظ، ڈاکٹرز اور میڈیکل والوں کے لیے خصوصی رعایت، تفصیلات کے لیے ابھی رابطہ کریں۔ قاسمی حج عمرہ ٹورز اینڈ ٹریولز، حج عمرہ اور دیگر مقدس مقامات کی زیارت کا بھروسے مند مرکز۔ حج عمرہ جانے کے خواہش مند حضرات اسکرین پر دیے گئے نمبرات پر کال کریں۔